www.attableek.com. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بزرگ اور پیارے بھائیوں، پہلی بات یہ ہے کہ آپ حضرات کو اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے، کیونکہ ان علاقوں میں اس ماحول میں اللہ پاک نے آپ لوگوں کو آگے کر دیا. ہم نے آگے بڑھا دیا، ہم کی سمت دے دی، اس کے تقاضوں پر چلنے کی توفیق ملی. ہاں، یہ بڑا انعام، بڑا انعام. ام المؤمنین عائشہ فرماتی تھی رضی اللہ عنہا کہ جب قریش نے آپ کی بات نہیں مانی اور مخالفت کی، شرارتیں کی، عدل نہیں ہوئی ان کو کہ اللہ کا نبی ہے، ہماری قوم کا آدمی ہے، ہماری زبان میں قرآن اترا ہے اور ہم کو اللہ نے ایک خاص وجاہت دی ہے حرم شریف کی وجہ سے اور کعبے کی وجہ سے، یہ سب چیزیں، لیکن سب چیزوں نے آنکھ بند کر لی انہوں نے اور مخالف طور پر اتر گئے. آپ کو ستایا، آپ کو ساتھیوں کو ستایا، یہاں تک کہ انہوں نے ہجرتیں دی، دو ہجرتیں دی ساتھیوں نے، دو ہجرتیں وہ زمانے تک رہے. کتنا زمانہ رہے، بہت زمانہ تک کبشا میں رہے. سنسار ہجری میں ابو موسیٰ اشعری کی جماعت اور جعفر ابن ابو طالب کی جماعت خیبر میں جا کر کے حضور سے ملی حبشا، ساتواں سال مدینہ کا. بہت دنوں تک رہے ان کی وجہ سے پولیس نے یہ حرکتیں کی. عائشہ ام المؤمنین نے فرمایا کہ اللہ نے پولیس کو ہٹایا اور مدینے سے انصار کو اللہ لایا. یقین سے کام کرا رہا ہے، یہ ہے ان سے کام کرائیں گے، ان کو ہٹائیں گے. چنانچہ وہ ہٹ گئے اور اللہ نے انصار کو آگے بڑھایا، انصار پر احسان جتایا. اشکرو نعمت اللہ علیہ، انصار مدینہ اللہ کا احسان سوچو، مدینے والوں
میں نیلے کے دو بڑے بڑے قبیلے آپس میں نکلا برسوں سے دشمنیاں چل رہی لڑتے لڑتے انتہائی پریشان جو تھے ہر لائن اپنی دن میں تو خوشی کی تھے اس نام سے پہلے معاشرت میں یہ معاشرت بھی بگڑی ہوئی معیشت اور روزگار میں روزے بھی بگڑی ہوئی تنگی بھی بہت تھی قرضدار رہتے تھے یہودیوں میں ہر لائن سے پریشان تھے لیکن اللہ نے اٹھایا اور آگے بڑھایا اللہ کے احسان سوچا کرو مشکور ہو جائے مت اللہ جانے تم دشمن تھے تمہاری دشمنیاں ختم کر دی تمہارے اندر محبت کر رہا اور تم غائب ہو گئے تم کو اپنے بھائی بنایا میں نہ آگ لگ نہیں اندر اندر میں احسان بتا رہے اللہ تعالیٰ تمہارے اندر تو آگ لگ رہی تھی تمہارا معاشرہ جل رہا تھا ماحول جل رہا دشمنیوں میں ہم نے تم کو اس سے نکالا موسیٰ کو بجایا تمہیں بھائی بنا دیا اور جہالت کے لحاظ سے جہالت سے جہالت سے تم جہنم کے کنارے تک چلے گئے اتنے ہی والے تھے وہاں سے اللہ لیا یہ انسان کو بتایا اللہ کے دین کی نصرت کے لیے اللہ کے دین کی مدد اللہ کی مدد کے لیے اللہ نے تمہیں پڑھا دیا یہ بات نہیں اور اس طرح ہمارے ہر ساتھی جو اس کام میں ہے اور کام میں چل رہے ہیں اللہ ان کو چلا رہا ہے وہ اللہ کے احسان کے وہ سوچا کرے اس پر اللہ نے احسان کیا ہے کہ مجھے جہالت میں سے گندے ماحول میں سے نکال کر کے پاک پاک ماحول میں اللہ مجھے چلا رہا ہے یہ آدمی کا کمال نہیں ہے بلکہ اللہ کا انعام ہے اللہ کی ایک صفت ہے اللہم یا مبدع النعم قبل استحقاقها معصوم ذکر میں آپ کو یہ بات ملے گی اللہم یا مبدع النعم قبل استحقاقها کیا مطلب ہے اس کا ہے وہ پروردگار جو نعمت دینے میں اپنی طرف سے شروع کرتا ہے بغیر کسی کے استحقاق کے کوئی حقدار نہیں ہے اللہ پر کہ اللہ سے کہے کہ ہمارا حق ادا ہو کسی کا اللہ پر کوئی حق نہیں سب کو اللہ کا ہے اکیلا مالک ہے باقی سب مملوک ہیں اکیلا خالق ہے باقی سب مملوک ہیں ہاں کسی کا کچھ ہے ہی نہیں کہ میں کوئی حقدار تھا کوئی حقدار نہیں ہے کوئی حقدار نہیں کسی کو پیسے تقاضے کا حق نہیں کس کا ہے سب اس کا دیا ہوا ہے اس کے باوجود کہ کوئی حقدار نہیں کسی کا استحقاق نہیں ہے اللہ اپنی طرف سے نعمت دینے میں خود ہی ابتدا کر یہ بھی لو یہ بھی لو یہ بھی لو اللہ نے حیات کی ہے حیات پر مانگ گیا زندگی پر مانگ گیا مجھے زندگی دیجیے زندگی دی دی زندگی کی ساری چیزیں دی دی وہ دیتے ہی رہتے یہ کہا کہ اللہ کی شان کو ہے کہ نعمتوں کے دینے میں اپنی طرف سے ابتدا کرتے کوئی مانگے نہ مانگے مانگنے کا شعور نہیں ہے انسان میں پھر بھی دیتے آنکھیں دے دی کان دیے کوئی مانگے تھوڑا مانگے تھوڑا جن چیزوں کی پہلے ضرورت ہوئی وہ پہلے دے دی الم نظر لبو آئینے نے وہ نسانوں فتح نے وہ ہدے نام نجے میں نے انسان کی
دو عورتیں نہیں بنائی, دو عورتیں نہیں بنائی, ایک زبان نہیں بنائی, دیکھتے نہیں ہیں شاید دلہن ایسا عورتیں جیسی کرواتے ہیں. پانچ چیزیں گنوائی اللہ نے, دو عورتیں, دو ہوٹ, ایک زبان, پانچ ہو گئی نا, پانچ کو گنوائی اور بھی بہت ساری ہیں. یہ پیدا ہوتے ہی ان پانچوں کا یہ موت ہے, بچہ پیدا ہوتے ہی اس کو ضرورت ہے آنکھوں کی, یہ ماں کو دیکھے, ماں کی چھاتی کو دیکھے, ہوٹ کو چوسنے کے لیے, جی ہاں. ہمارے یہاں ہندوستان میں ایک بچہ پیدا ہوا, ابھی نیچے کا ہوٹ اوپر کا ہوٹ نہیں تھا, اب اس کی فکر ہو گئی سرجری کوئی کرے کوئی لگا لے کر, جی ہاں, جب فوٹو لے آئے تو اوپر کا ہوٹ نہیں ہے, مشکل ہو گئی. یہ دودھ پیے تو کیسے پیے, شیشے رکھے تو کیسے رکھے, اس کو لے کے پھر رہے جب کوئی کرے اس کے ڈاکٹر, ایک فٹ نہیں ہے, ایک فٹ قدرت نہیں کہیں, شاہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں. میں نے اس کے دو ہاتھ نہیں بنائے, دو آنکھیں نہیں بنائی, آنکھیں نہیں ہے. ایک ملک میں گیا تھا, اس بچے ناشتہ کر رہے تھے, بیچے ایک ساتھی ایسے بیٹھے ہوئے تھے, گود میں بچہ بہت خوبصورت, اچھا بڑا تندرست, میں نے منہ سے دیکھا, کہنے لگا اس کے لیے دعا کرو, اس کے لیے دعا کرو, کیا جیسے آگے نہیں ہے, میں بنا پیدا ہوا نابینا کہتا, بہت خوبصورت, بہت تندرست. یہ نام اللہ تعالیٰ کا, اس کی دعا کے نہیں بنائی, دعا نہیں بنائی, اس کی زبان بنائی, ہاں, ورنہ اس کو کسی چیز کا مزہ اور ذائقہ کیسے معلوم, کچھ میٹھی ہے, کھٹی ہے, کڑوی ہے, کہنا تھے پیشے کا اللہ کے نانا تو میرے کے نام اللہ کی طرف بلانے میں انعامات یاد دلاتے ہیں, اللہ کی طرف رجوع کرنے کے لیے اللہ کے انعامات کو, اللہ کے احسانات کو سو سے اپنا کمال نہ سمجھے, اس کو انہیں اللہ جانے موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کہتے تھے کہ تم اللہ کی نعمتوں کو لو, تمہارے ساتھ اللہ کی بہت نعمت ہے, اللہ نے تمہارے اندر انبیاء پیدا کیا, بنی اسرائیل میں بہت انبیاء ہے, بنی اسرائیل کو بادشاہتیں ملی, تم کو دنیا کے اعتبار سے بھی وجاہت ملی, دین کے اعتبار سے بھی وجاہت ملی کہ تمہارا نبی پیدا ہوئے, تمہیں بادشاہتیں دی, کوئی طریقہ ہے دعوت میں کہ اللہ کے احسانات سوچے جائیں, اللہ کے احسانات یاد دلائے جائیں, تاکہ اللہ سے وفاداری کریں, کیا کریں وفاداری, بے وفائی نہ کریں, اللہ کے نیک بندوں کی صفتیں بتائیے, الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستقبلین من الصالحین, کیسی مت بتائی, صبر کرنے والے, خواہش کے مقابلے میں حکموں پر چلنے والے, خواہش پر صبر کریں, خواہش کی وجہ سے حکم نہ توڑے, خواہش کی وجہ سے عمل نہ چھوڑے, صابرین,
تو صبر ہے کسی مصیبت پر وہ بھی ہے, کسی نقصان پر وہ بھی ہے, ایک یہ بھی ہے. آدمی کی خواہش ہے اور خواہش کے اندر خواہش کے مقابلے سفر کا جیسے روزے دار سفر کرتا ہے, روزہ کا سفر خواہش کے مقابلے میں وہ اللہ کے نیک بندے ہیں کہ جو خواہشات کے مقابلے میں سفر کرتے ہیں. صادقین سچے یہ صادقین کون لوگ ہیں؟ سچے وہ لوگ ہیں جو گزرے ہوئے بزرگوں کے نقش قدم پر رہتے ہیں. تو ان کے نقش قدم پر رہنے والے, گزرے ہوئے کا طریقے پر قائم رہنے والے, یہ طریقہ ہے سچوں کا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ابو بکر ذمہ دار تھے, ایک انچ بھی ادھر سے ادھر نہیں ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ یہی ہوگا, ان لوگوں کو روانہ کرنے کے لیے حکم دیا تھا, یہ روانہ ہو جائیں گے, یہ نہیں رہیں گے, یہاں یہ جائیں گے اللہ کے راستے میں. ایک دل بھی نہیں, وہی ترتیب رہے گی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. سادے دن کون تھے کہ جو گزرے گزرے لوگوں کی ترتیب پر رہنے والے؟ صادقین کا اطلاع دو قسم کے لوگوں پر آیا ہے قرآن پاک. ایک تو اللہ نے مہاجرین کو سچا کرا, کس کو؟ مہاجرین کو سچا کرا, جن کو پتا ہے مہاجرین کر لیتے لوگ نے جو دیا رہے ہیں. سورہ حشر کی آیت بلائے گا ہم سارے حقیق ملے گا, یہ سچے ہیں مہاجرین. اور دوسرے جان مال اخلاص سے قربان کرنے والے, یہ سچے ہیں. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون, یہ سچے ہیں. یہ سچے ہیں جاننا اخلاص کے ساتھ اللہ کے حکموں پر, اللہ کے دین کے تقاضوں پر, مخلوق کی خدمت پر لگانے والے, یہ سچے مہاجر. سچے مہاجر کے سچا ہونے میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہو سکتی, سارا چھوڑ دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود مہاجرین تھے, مہاجرین کو سچا کہا ہے اور قربانی دینے والوں کو سچا کہا. پھر ساری دنیا کے مسلمانوں سے فرمایا, ساری دنیا کے مسلمانوں سے کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو, اللہ سے ڈرتے رہو اور سچوں کے ساتھ رہو. یہ سچے لوگ ہیں, اس لیے صادقین کا یہ معنی نکلا. صادقین کہ جو پچھلوں کی ترتیب پر رہے, گزرے ہوئے کی ترتیب پر رہے, نئی نئی باتیں نہ بنا رہے, پچھلوں کی ترتیب پر رہے. جتنے مسلم یہ فرماتے تھے لوگوں سے کہ من کا مستند پر یسن من بدمان بلائے کا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, أبرهم قلوبا أعمقهم علما أقلهم تكلفا قوم اختارهم الله تعالى لصحبة نبيه ولنقل دينه فتشبهوا بطرائقه إلى آخره. جو کسی طریقے کی پیروی کرنا چاہے تو ان لوگوں کے طریقے پر رہے جو گزر گئے. کیوں گزر گئے؟ اس لیے کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, آج کچھ کرے کل کچھ کرے. اتنا لا یوتمن والے ہل بھی کرنا, کسی زندگی پر اتنا
جنہوں نے یہ کہ وہ بیننے میں پڑ جاتا ہے. ہاں آدمی کا دل پکڑتا جاتا ہے, آج یہاں ہے کل وہاں ہے, آج اس کے خیالات میں اگر دوسرے خیالات میں چلے جائیں گے یہاں بیچنے کا کوئی ضرورت نہیں. طریقہ ان لوگوں کا لیا جائے گا کہ جو گزر چکے, تو طریقے پر چلنا چاہے تو ان لوگوں کے طریقے پر چلو جو گزرے ہیں. وہ پڑھے کہ ماشاءاللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے, ان کے طریقے ہیں, ان کے معمولات تھے, ان کے قربانیاں تھے, ان کے آثار ہیں کہ ان پر چلو. کیوں؟ ان کے اندر یہ صفتیں تھیں کہ ابر رحم بولو بنو, کہ ان کے دل پاک. یہ بڑی بات ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب کر کہ دل پاک ہو گئے. کس سے؟ کہ دنیا کی محبت سے. بڑی بیماری یہی ہے, بڑی بیماری ہے یہ دنیا کی محبت جو ہے وہ ہر گناہ کی جڑ ہے. ہری شریف ہے کہ وہ دنیا راجو کو لکھ دیا, دنیا کی محبت وہ ہر گناہ کی جڑ ہے. کہ دنیا محبت کرنے کے لیے تھی نہیں ہے, قربان کرنے کے لیے نہیں, یا حاجت پوری کرنے کے لیے نہیں ہے, یا قربان کرے یا حاجت پوری کرے, یا قربان کرے یا حاجت پوری کرے, یہ تو نہیں ہے تو پھر دھوکا, پھر آدمی اپنی دنیا سے دھوکا کھائے گا. اس کی محبت میں, اس کی محبت میں وہ اللہ کے حکم سے پیچھے رہ جائے گا. تو ان کے دل پاک دے دو, کسی کے دنیا کی محبت سے ہمارا ہم بولو بن, یہ ان کی صفتیں بتائی ہیں تاکہ آنے والی امت جو ہے اپنے دل کا علاج کرے یا اپنے دلوں کو پاک رکھے, اپنے دلوں کو پاک رکھے, اپنے دلوں کو پاک بنائے, دنیا کی محبت پیشی نہ آئے جو اللہ سے روکے. دنیا سے محبت کتنے ہونی چاہیے؟ بالکل نہیں ہونی چاہیے. کہ دنیا کی محبت اتنی ہونی چاہیے کہ اپنی دنیا کی حفاظت کرے. ہم بچوں میں بیٹھے ہوئے دیوانی کا مجھے پاس کیے جائے سب کے بعد ایک دیوانہ آیا آتے نا دیکھو اتنے سارے نوٹ روپئے ہمارے بیچ میں ڈال کے چلے گئے, پتہ نہیں کون تھا نوٹ ڈال دیا. تو یہ کوئی سخاوت نہیں, یہ کوئی قربانی ہوئی, دیوان کی ہے. اس نے علماء نے فرمایا کہ دنیا کی محبت کتنی ہے, اس کی حفاظت کرے گی نہیں, کیوں کہ مال کو ضائع کرنا حرام ہے. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اضاعة المال, اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کو برباد کرنے سے منع فرمایا. کیوں کہ مال بہترین سہارا ہے انسان کا. جی سر مال کیا ہے؟ مال اچھا سہارا ہے کہ آدمی کی حاجت پوری ہوتی ہے, آدمی کو راحت ملتی ہے, تکلیف دور ہوتی ہے مال کی وجہ سے. نعمت نہ ہونا مال کے بارے میں, نعمت نہ ہونا کہ مال بہترین سہارا ہے. انسان نیک ہو اور مال حلال ہو کی تو بڑی نعمت ہے. مال سارے بن لے رجو انسان آدمی بھی نیک ہوا اور مال بھی پاک پاک اس کے پاس رہتے, بہت اچھی بات ہے. مال ضائع کرنا حرام ہے, چاہے گناہ میں ضائع کرے, چاہے فضولیت میں ضائع کرے,
اسراف، مال میں اسراف کرنا منع، مال میں اسراف نہ کرنا ضرورت سے زیادہ، اسراف کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا، نعمت تو اس لیے اتنی محبت کرے کہ اس کی حفاظت مال برباد کر رہا ہوں، کیوں کہ وہ بہترین سہارا ہے دنیا کے کاموں کے لیے بھی، آخرت کے کاموں کے لیے بھی، اس لیے مان کہ مال کو رکھا جائے گا، مال کی حفاظت کی جائے گی تاکہ مال کے ذریعے سے دینی دنیاوی کام ہوتے رہے، یہ محبت کی بات نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ان کے دل پاک تھے کہ کس سے کہ دنیا کی محبت سے، اگر دنیا بھی رکھتے تھے تو آخرت کے لیے رکھتے تھے، دنیا سے باہر رکھتے تھے تو کس لیے رکھتے تھے کہ آخرت کے لیے، یہ دنیا سے آخرت بنانے جو اللہ کی دعوت یہی ہے کہ اپنی دنیا سے آخرت بناؤ، بس تبھی بیمہ آتا کرتا ہوں دار آخرت، بنا تم سا نصیب کا میرا دنیا، کہ اللہ نے تجھے جو دنیا دے رکھی ہے اس سے تو اپنی آخرت بنانے، یہ قارون سے بات کہی گئی، قارون کو دنیا بہت دی تھی اللہ نے، تو ساتھ ساتھ یہ دعوت دی اس کو کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بنا لے اور اپنا حصہ مت بھول جائے یہاں سے، کیونکہ تو بھول گیا پھر دوسرا کوئی تیرے لیے نہیں کرے گا، بعد والے بھول جاتے ہیں، بعد والے مرنے والے کو بھول جاتے ہیں، کب مرے تھے کون سی تاریخ کو مرے تھے پتہ نہیں، اس کی زمین جائیداد اس کا مال کھاتے ہیں بارش ہو کر کے، لیکن اس کو بھولے ہوئے ہیں، ہاں یہ عام بات ہے، بس یہ لکھا ہے کہ جب لوگ دفن کر کے فارغ ہو جاتے ہیں تو ایک فرشتہ وہ قبر کی مٹی اٹھا کر کے دفن کرنے والوں پر ڈالتا ہے، جاؤ اس کو بھول جانا، اس کو بھول جاتے ہو اپنے کام نہیں جاتے، اس نے کہا کہ آپ نے حصہ مت بھولنا، مطلب لوگ مجھے تو بھول ہی جانے گے، یہ دعوت دی کہ اللہ تعالیٰ نے قارون کو وقت میں بیما عطا کرتا ہوں تارا آخرا، تو اس کو اللہ نے دیا ہے تو اسے اپنے آخرت بنا لے، یہی عقل مندی کی بات ہے کہ آدمی اپنی دنیا سے آخرت بنا، کیونکہ مان یا دنیا کسی کے پاس اس لیے ہو کہ اسے وہ آخرت بنا لے، تو بھی یہ محبت کی بات نہیں ہے، محبت کی بات یہ ہے کہ اس کی دنیا اس کو آخرت سے روکے، دنیا کی محبت اس کو آخرت سے روکے اور آخرت سے اور اللہ سے غافل کرے، یہ خطرے کی بات ہے، اس پر اللہ نے آگاہ کیا ہے، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان والو تمہارے مال اولاد اللہ سے غافل نہ ہو، جو ایسا کرے گا تو اس کا نقصان ہو جائے گا، وہ مرتے وقت تمنا کرے گا کہ مجھے اللہ دوبارہ زندگی دے تو پھر میں اس کو ٹھیک کر کے آؤں، جب تک سماجی دیں گے جس نے اپنی دنیا سے محبت کی ہوگی تو وہ مرتے وقت یہ تمنا کرے گا کہ اللہ مجھے واپس کرے گا، تو اللہ سے واپس نہیں کرے گا، تو صحابہ کے بارے میں بات ہم کر رہے تھے کہ وہ اپر روم فوٹو بن گئے، صحابہ کہتے تھے کہ دل کے لیے حاصل پا، ان کے دل پاک تھے کہ کس سے کہ دنیا کی محبت سے، دنیا کی کوئی محبت نہیں، اغراض سے ان کے دل، اغراض سے ان کے دل پاک، کوئی غرض نہیں، اللہ کا کام اللہ کے لیے، کوئی غرض نہیں، کوئی غرض نہیں، مخلص اللہ کا کام اللہ کے لیے، جب تبونا ختم من اللہ ورضوانا، پھر کی صفت بتائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی ہیں وہ کیسے ہیں، کہ کفر کے مقابلے میں سخت ہے،
آپس میں بھائی ہیں, اور دوسری ان کی صفت یہ ہے کہ جب تک ان مطلب لینا اللہ نے بڑی دور, یہ وہ اللہ کے فضل کے طلبگار ہیں بس, یہ اللہ فضل فرمانے ہیں اور اللہ کے راضی کرنے کی فکر نہیں, ان کی صفت بتائی. اس لیے ابن مسعود نے کہا کہ ایسا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر ہے کہ وہ دلوں کے لحاظ سے پاک, کوئی غرض نہیں, کوئی مطلب نہیں. انما ہممنا الآخرہ وليست ہممنا الدنیا, یہ دنیا میں جا کر کہتے تھے صاحب کہ ہمارے آزار ان کو آخرت بنانے کے ہیں, بس آزار کرتے ہیں کام کرنے کے. صاحب کہتے ہیں ہمارے آزار کیا ہے کہ ہم کو تو آخرت بنانی ہے بس, کوئی غلط دوسری نہیں. ہمارے اذان ہمارے ارادے آخر بنانے کے, اس لیے اتنے مسعود نے کہا کہ ان دلوں کے پاس, ان کے دلوں میں آخر کی عظمت ہے, اللہ کی بڑائی ہے, دنیا کی بے سبادی کا یقین ہے, اور لوگوں سے ہمدردی ہے. لوگوں سے کیا ہے؟ لوگوں سے ہمدردی ہے. صحابہ یہ فرماتے تھے اپنے بارے میں کہ انا نکرہ المعاصی ولا نکرہ العاصی, کہ ہم گناہوں سے نفرت کرتے ہیں, گنہگاروں سے نفرت نہیں کرتے, گناہوں کو ناپسند کرتے ہیں, گنہگاروں کو ناپسند نہیں کرتے, کیونکہ گنہ گار تو ہمارا ہے, ایک آدمی گنہ گار ہے تو کیا ہو گیا, اس سے نفرت نہیں کرنی ہے, اس کے گناہ سے نفرت کرنی ہے. مثلا چور ہے تو چوری سے نفرت ہے, چور سے نہیں, تو چور تو ہمارا ہے, چور تو کسی کا بھائی ہے, کسی کا بیٹا ہے, ہاں چوروں سے نفرت کہ نہیں چوری سے نفرت, تاکہ وہ چوری چھوڑ دے, اسے اس کو دعوت نہیں دیتے, اس کی تعریف کرتے تھے, اس کا احترام کرتے تھے تاکہ وہ گناہ چھوڑ دے, کیونکہ اس کا گناہ ہم کو ناپسند ہے, وہ ناپسند نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بھی بندے کے گناہوں کو پسند نہیں کرتا, گناہ کرنے سے حق نہیں گرتا اللہ کے یہاں سے, جب اپنے گناہوں پر اڑے گا تو گرے گا, اور اپنے گناہ پر اس کو پچھتاوا ہوتا ہے تو کہ وہ اللہ اس کو پسند کریں گے. جس کو اپنے گناہوں پر پچھتاوا ہے, معافی مانگ رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والے سے محبت کرتے ہیں. جی ہاں, تو صحابہ میں یہ صفت تھی, یہ گنہگاروں سے گنہگاروں کو ہلکا نہیں سمجھتے تھے, گناہ کو برا سمجھتے تھے. ایک آدمی کی لوٹی تھی تو اس نے گناہ کیا, تو وہ حاکم کے پاس لے جا رہے ہیں اس کو شرعی سزا دلانے کے لیے, اس کو شرعی سزا ملے. ایک صاحب رائے بنانے سے اپنے مالک تھے, انہوں نے دیکھا کہ کیا مسئلہ ہے کہ اس نے یہ کیا ہے, تو حاکم کے پاس لے جا کہ نہیں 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 حاکم کے پاس مت دے جانا, اس کو سمجھاؤ تاکہ یہ توبہ کرے, اللہ سے معافی مانگے, وہاں مت دے جاؤ, اس کو دلیل نہیں کرنا ہے. یہ مزاج, یہ دلوں کے پاکی کہ کسی کو حقیق نہیں سمجھتے. ہمارا مزاج یہ ہے کہ غلطی کرنے والے کو حقیق سمجھتے ہیں, گناہ کرنے والے کو حقیق سمجھتے ہیں. تو یہ کہ اس کو ہمت نہیں جانا, اس کو سزا نہیں دلوانی ہے, یہ توبہ کرانی ہے, سمجھاؤ اس کو لیکن توبہ کرے. یہ دلوں کے ایسے پاک تھے, ابر رہو بولو بن حضرات صاحب کہ دلوں کے لحاظ سے پاک, کہ ان کے اندر کوئی غرض نہیں, کوئی مطلب نہیں, کسی کی حقارت نہیں, کسی کے ساتھ بدگمانی نہیں, کیا نہیں, ہاں کسی کے ساتھ بدگمانی نہیں, بلکہ ہر ایک کے ساتھ اچھا گمان, اچھا گمان کرتے,
عبداللہ بن مسعود ایک جگہ سے گزر رہے تھے, ایک آدمی گانا گا رہا مغلی گانا گا رہا, کپڑا ڈال لیا اپنے سر پر اور وہاں سے گزر گئے, اور گزرتے ہوئے کہہ گئے کہ کتنی اچھی آواز ہے, آج قرآن شریف پڑھتا. یہ گھٹنا گھر گزر گئے, لوگوں نے اس سے کہا ابن مسعود گزرے تھے, ابن مسعود کو علاج میں رکھا گیا تھا وہاں کی تعلیم کے لیے, ان کے ہاتھ پر بڑے بڑے علماء تیار ہوئے تھے علاج میں, تو لوگوں نے ابن مسعود جیسے گزرے اور تمہارے بارے میں یہ کہا کہ کتنی اچھی آواز ہے, کاش قرآن شریف پڑھتا, اور اس نے گانا چھوڑ دیا اور ابن مسعود کے پیچھے ہو گیا. جب آپ سے قرآن سیکھیں گے آپ سے علم سیکھیں گے, یہ اس کو حقیقت نہیں سمجھا بلکہ اس کی خوبی کو سراہا. یہی پرابلم کہ وہ سٹیزن مسلمانوں میں آوے, اچھا گمان ایک دوسرے کے بارے میں آوے. مولانا جیسا رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر مسلمانوں میں ایک دوسرے کے بارے میں اچھے گمان کا روپ پڑ جاوے تو اللہ کے ہدایا اور بخشش کے دروازے کھل جائیں, ایک دوسرے کے بارے میں اچھا گمان کریں, ایک دوسرے کی خوبی دیکھیں, ایک دوسرے کی صلاحیت دیکھیں. جو علماء نے لکھا ہے کہ شیطان دینداروں کو جو پچھاڑتا ہے وہ کس راستے سے, یہ بدگمانی کے راستے سے, کیونکہ یہ آپ اگر بیٹھے ہیں آپ تو کسی گناہ کی جگہ پر تو جائیں گے نہیں, یہ ہے بلکہ جو گناہ نے ان کو یہاں لے آئیں گے, بازاروں میں سے دوسرے غلط جگہوں میں سے آپ ملاقات کر کے آنے آپ مانی جائیں گے. وہ جانتا ہے کہ یہ کام یہ نہیں کر سکتے تو پھر ان کے بگاڑنے کا کیا رہتا ہے کہ ان کو ایک دوسرے سے بدگمان کرو. یہ ان کی نگاہ ایک دوسرے کے بارے میں بدل جائے, ان کو ایک دوسرے کی خرابی نظر آئے گی بدگمانی کی وجہ سے. اس لیے بدگمانی کرنا اسلامی معاشرت میں منع ہے بغیر دلیل کے, بغیر دلیل کے کوئی بھی کسی کے ساتھ بدگمانی نہ کرے, اپنی بیوی کے ساتھ بھی بدگمانی نہ کرے, اپنے بچوں کے ساتھ بھی بدگمانی نہ کرے. یہ تو اس نے کیا ہوگا جس کی عادت ہے یہ نہ کرے, بغیر دلیل کے کسی کے ساتھ بدگمانی نہ کرے. ہاں بغیر دلیل کے اچھا گمان کرے, جیسے ابن مسعود نے کہا کہ کتنا اچھا آدمی ہے لیکن قرآن سے نہیں پڑھتا. تو جب بات ہوتے ہیں تو گمان اچھے پیدا ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے محاسن کو دیکھتے ہیں, ایک دوسرے کی خوبیوں کو دیکھتے ہیں, ایک دوسرے کی ضرورتوں کو دیکھتے ہیں تاکہ میں اس کی خدمت کروں. اس لیے اپنے مشہور صحابہ کی تعریف کر رہے ہیں اور اپنے بعد والوں کو بتا رہے ہیں, ان کے شاگرد بہت تھے. دیکھو یہ اصحاب محمد ہے, ان کی صفت پہلی یہ ہے کہ دلوں کے پاس کہ دل کو پاک رکھو, کسی سے گناہ ہو گیا کہ معاف کر دو, کیا کر دو یا میں نے معاف کر دیا تو دل پاک ہو جائے گا, جی ہاں نہیں تو گناہ اندر پکے گا. جی ہاں کہ ایسا کیا ہے ایسا کیا ہے کہ معاف کر دو تو پھر اللہ تمہیں بھی معاف کر دیں گے. ہاں درگزر کرو معاف کرو, یا تم اللہ کے اللہ سے اپنی معافی پسند نہیں کرتے کہ اللہ آپ کو معاف کر دے, کیا کرو کہ تم بھی معاف کر دو. یہ تعلیم دی تاکہ دل صاف ہو جائے,
بروں کھڑوں پر دلوں کی صفائی یہ بڑی چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے کہ اللہ ہمارے پھولوں کو سلیم بناوے صاف بناوے ایک کی طرف سے کوئی بدگمانی نہ ہو کوئی غلط نہ ہو یہ ان کی صفت ہے بروں کھڑوں پر دلوں کے لحاظ سے پاک وعمقهم علما دوسری صفت کہ علم میں گہرے ہیں صحابہ کرام اپنے علم میں کوئی بھی صحابی جاہل نہیں ملے گا آپ کو وہ دین کا ضروری علم جانتا ہے سب کیونکہ دین میں دو چیزیں ہی بڑی ہیں ایک ایمان ایک علم یہ دو بڑی ہیں جن میں ایمان آئے علم آئے ہاں اللہ کا سا ایمان نہیں ہے تو کفر ہے اور علم نہیں ہے تو جہالت ہے علم نہیں ہے تو جہالت ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں پر ایمان کی دعوت بھی اتاری علم بھی اتارا پھر علم کے سیکھنے کی تاکید بھی کی ہاں بے طلبوں میں طلب پیدا کرائی دعوت دے کر کے تاکہ وہ علم لے اسے فضائل سنائے فضائل کا علم اتارا تاکہ لوگوں میں طلب آئے ایک تابعی تھی میں ان کا نام ہو گیا انہوں نے عثمان رضی اللہ عنہ سے روایت سنی وہی جو فضائل قرآن ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ ان پر ایک قرآن شیخ نے لکھی روایت بس عثمان کی ہے وہ تو وہ انہوں نے عثمان سے سنی تابعی ہے یہ صحابی ہے عثمان بس تو جب یہ روایت سنی اسی وقت سے قرآن شریف کی خدمت کرنے کے لیے بیٹھ گئے لوگوں کو پڑھاتے رہے سکھاتے رہے تو فرماتے میں نے عثمان رضی اللہ عنہ سے روایت سنی تھی عثمان رضی اللہ عنہ کے زمانے سے لے کر حجاج بن یوسف کے زمانے تک میں اس کام پہ رہا ہوں 70 سال ہو رہے ہیں قرآن کی مجلس سنی علم والی علم کا چسکا لگ گیا صحابہ علم والی ہمارے اندر علم کی بہت کمی ہے ہماری جماعت میں نے علم کی عادت فرماتی ہے ہماری جماعت میں علم کی کمی ہے علم لینا چاہیے علم کے بغیر عمل ثابت ہوتا ہے حضرت رسول اللہ علیہ فرماتے تھے ہمارے ہاں ہر شعبے کے فضائل ہیں ہر شعبے کے مسائل ہیں عبادت کے فضائل عبادت کے وسائل ایسی نماز کے فضائل ہیں سر نماز کے وسائل ہیں نماز کب صحیح ہوگی نماز کب نہیں صحیح نہیں ہوگی نماز کب ٹوٹ جائے گی زکات کے فضائل زکات کے وسائل حج کے فضائل حج کے وسائل تجارت کے فضائل تجارت کے وسائل تجارت کے فضائل ہیں تجارت خالی روزگار کی چیز نہیں ہے بلکہ تجارت کی فضیلتیں ہیں ایماندار اور سچا تاجر نبیوں کے ساتھ ہوگا بڑے بڑے فضائل اور تجارت کے مسائل میں زمینداری اور کھیتی کے مسائل میں کھیتی کے مسائل میں نکاح کے مسائل میں نکاح کے مسائل میں شریعت دین ارجن کے مسائل تھا کہتے تھے کہ میرے عمل میں کیا نفع ہے میرے عمل میں کیا نقصان ہے نقصان کیسے آئے گا اور میرا عمل سب مانا بڑا جڑے نہ ہونا کیسے بنے گا یہ بتائے یہ طریقہ کیسے ہو سکتا اس کا صحیح طریقہ کیا عمل کرنے کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقے بتائے کہتے ہیں اللہ کا حکم نبی کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے علم سے طریقے بتائے تاکہ عمل صحیح ہو جائے اس
لیے اس کا جاننا ضروری ہے. چاہے کتاب سے سیکھے, چاہے پوچھ کے سیکھے, چاہے پڑھ کے سیکھے, اس کا علم ہونا ضروری ہے تاکہ طریقہ صحیح ہو جائے. جس طرح فضیلتیں سنتے ہیں طریقے بھی آتے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم طریقے بھی بتائے, فضیلت بھی بتائی, سجدے کی فضیلت بتائی کہ آدمی کا سجدہ اللہ کے ہاں بہت پسند ہے. سب سے زیادہ قرب اور نزدیکی بندے کو اللہ کے ساتھ سجدے کرنے سے ہوتی ہے. اللہ کے دربار ہو یا وہ خدا کے قدموں میں سجدہ کرا, یہ تو سجدے کی فضیلت بتائی, سجدے کا طریقہ بتایا, یعنی مسئلہ بتایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسئلہ بتایا, کیا مسئلہ بتایا؟ یہ فرمایا کہ مجھ کو حکم ملا ہے کہ سات راجا کا سجدہ کروں. مجھے حکم ملا ہے کہ سجدہ سات راجا کا سجدہ کروں. یہ مسئلہ بتایا کہ سجدہ جب صحیح ہوگا جب سات راجا سجدے میں استعمال ہوگا. یہ مسئلہ بتایا جب سجدہ جائز ہوگا, یہ دو قدم اور دو گھٹنے اور دو ہاتھ اور ایک چہرہ, کتنے ہو گئے؟ یہ مسئلہ بتایا ابھی کے دن میں طریقہ بتا رہے ہیں. علم و ذکر ہمارا اسی میں کا صحابہ علم والے نام کو میں صحابہ علم تکلف تکلف ان میں سادگی تھی, تکلف نہیں تھا, بناوٹ نہیں تھی, دکھاوٹ نہیں تھی, سادہ اندر باہر ایک, جو اندر ہے وہی باہر ہے. اس کو بے تکلف, بے تکلف کا مانا یہ نہیں کہ بے ادب تھے, کیونکہ بے تکلف بھی بڑھ جاتی ہے تو بے ادب بھی ہوتی ہے, تو با ادب بھی بہت رہتے تھے, بہت بار, کیونکہ آداب کا علم تھا ان کے پاس, تو ادب کرتا تھا ہر چیز کا ادب کرتے تھے. آداب کا علم ہے لیکن سادہ بھی تھا, ہر چیز میں سادگی, کھانے میں پینے میں مال استعمال کرنے میں آپس کے تعلقات میں تکلفات اور بناوٹ میں تکلفوں تکلف تکلف میں بہت کم سے بناوٹ نہیں کرتے, جو اندر ہے وہ باہر ہے اور زندگی ان کی سادہ لیکن عظمت ادب کے ساتھ رہتے ہیں. اس نے کہا یہ صحابی اسامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے طریقوں پر رہو. وہ قاعدہ بتایا کہ تم میں سے جو آدمی اسی طریقے پر چلنا چاہے تو ان لوگوں کے طریقوں پر رہو جو تم سے پہلے گزر گئے, یا ان کے بدلنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ اپنے طریقے بتائے. تو زندہ آدمی کا کوئی بھروسہ نہیں, آج کچھ کرے کل کچھ کرے. اس لیے تو میں نے اس میں بات کہی تھی کہ سادتین کون ہے, سچے کون ہے؟ یہ سچے وہ ہیں جو پچھلوں کی دعوے داری کرے, پچھلوں کے اور گزرے ہوئے کے نہج پر ان کے طریقے پر اپنی زندگی گزارے, کہ یہ ہے سچے صادقین الصابرین والقانتین. یہ قانتین کون ہے؟ یہ بدن عبادت کرنے والے ہیں, جان لگانے والے, والمنقبین مان لگانے والے, مان لگانے والے, والمستغفرین بالاسحار, اور پچھلی راتوں میں اٹھ کر اللہ سے اپنے قصوروں کی معافی مانگے, عمل کر کے معافی مانگے, گناہ کر کے نہیں. میں سمجھائی نبیوں کا طریقہ کہ وہ عمل کر کے معافی مانگے, گناہ کر کے تو سب گناہ کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, جب گناہ کی تو اجازت بھی نہیں ہے, گناہ کی جگہ بھی نہیں ہے, زمین میں گناہ کرنے کی جگہ نہیں بنائی گئی ہے, پوری زمین عبادت کے لیے بنائی گئی ہے. زمین کس نے بنائی؟
میرا عبادت کرو، عبادت سے اطلاع ہو ان دیوار سے اپنی بھیا یا کام، میری زمین بہت خوشادہ ہے تو اس پر کیا کرو گے؟ اس پر عبادت کریں گے، گناہ کرنے کی کوئی جگہ نہیں ملے، عبادت کے لیے پیدا کیا، عبادت کے لیے زمین، تو انبیاء کرام کا یہ طریقہ وہ اللہ کا کام کرتے تھے، مخلوق کی ہمدردی کرتے تھے، آخرت کی فکر کرتے، سب کچھ کرتے، اور پھر معافی بھی مانگتے، یہ نہیں کہ گناہ کر کے معافی ہوتے تھے، گناہ کر کے نہیں، اطاعت کر کے معافی مانگی، یہ طریقہ اس لیے کسی بات نے بتایا، یہ سچائی والے ہیں، یہ عبادت کرنے والے ہیں، آگ کرنے والے ہیں، اور پچھلی رات کو اٹھ کر اپنے پسوڑوں کی معافی مانگو، یہی طریقہ صحیح ہے زندگیوں میں ہمارے، کہ اللہ کا دین آوے، دین کے کام آوے، اور اپنے کام کو کچھ نہ سمجھے، اس لیے اللہ سے معافی مانگی کہ تیرا جو حق تھا وہ ادا نہیں ہوا ہے، اللہ کا حق کو نہ ادا کر سکتا ہے، اللہ کا حق ادا نہیں ہوتا، کہ اللہ کا ایسا نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ناقص کو بھی قبول کر دے، اس لیے کام کر کے معافی مانگ، گناہ کر کے نہیں، کام بھی کرے معافی بھی مانگ، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سمجھا رہے ہیں، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اور وہی اثر ہے، میں نے مہاجرین اور انصار کی بات کی تھی، کہ مہاجرین اور انصار کو اللہ نے سچا کہا، یہ حضرات سچے ہیں، اور ساری دنیا کے مسلمانوں کو یہ حکم ملا ہے کہ سچوں کے ساتھ رہو، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ، یعنی صحابہ کے محنت پر، صحابہ کی ترتیب پر، ان کی سنتوں پر اپنے آپ کو چلانا، اسی کی دعوت ہے، کیوں کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو زندگی ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تفسیر ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کیسی تھی، اس کو کوئی دیکھنا چاہے تو کہ وہ صحابہ کی زندگی کو دیکھے، یہ صحابہ کی زندگی ایسی تھی، انہوں نے کیسے کام شروع کیا تھا، کیسے کام کو آخر تک لے گئے، اپنی اجتماعیت کو کیسے نبھایا، انفرادیت کو کیسے نبھایا، مالداری میں اپنے آپ کو کیسا رکھا، غریبی میں کیسا رکھا، دشمنی میں کیسا رکھا، ہاں دشمنوں کے دشمنی بھی ہوئی ہے، تو دشمنی میں کیسا رکھا، دوستی میں کیسا رکھا، ان کی سیرت تھے، تو صحابہ رضی اللہ عنہ کی جو زندگی ہے وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تفسیر ہے، کہ آپ سفر میں کیسے تھے، حضر میں کیسے تھے، بیماری میں کیسے، مرضی میں کیسے، بیوی بچوں میں کیسے، دوسروں کے ساتھ کیسے، عبادت میں کیسے، تو صحابہ کی زندگی سیکھنا اس لیے ہے کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تفسیر ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے وہ قرآن شریف کی تفسیر ہے، قرآن شریف کا کیا مطلب ہے، کیا مفہوم ہے، کیا مصداق ہے، یہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بغیر قرآن نہیں سمجھ میں آ سکتا، کیونکہ اللہ نے آپ کو مخاطب کیا ہے، تو متکلم کی بات مخاطب ہی زیادہ سمجھے گا، جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو آپ میری بات زیادہ سمجھیں گے، پھر اگر اور تو پھر وہ واسطے ہوں گے، واسطے میں دوسری باتیں پیدا ہوں گی، تو اللہ تعالیٰ مخاطب کر رہے ہیں، یا ایوہ الرسول، یا ایوہ النبی، اتنا اللہ بات کر رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کی بات کو، اللہ کی مراد کو سب سے زیادہ سمجھنے والا پھر اللہ نے آپ کو قرآن پاک بھی دیا، قرآن پاک کی سمجھ بھی دی، سنت رسول وہ قرآن کی تفسیر ہے، اللہ نے آپ کو سکھائی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کہ وہ قرآن شریف کی تفسیر ہے، یہ ہماری غلطی ہے کہ ہم صحابہ کی زندگی کو دیکھیں گے، وہ صحابہ سے حضور والی زندگی ملے گی، حضور والی قرآن شریف کا اصلی مراد ہے وہ ہم کو ملے گی، اس
سے ابن مسعود نے علاوہ دی کہ لوگ صحابہ رضی اللہ عنہ کی ترتیب پر ہیں کہ آخر دین پر صحابہ کرام کی خصوصیت ہے کہ انہوں نے سب سے زیادہ توجہ اپنے دین پر دی دو اعتبار سے، استقامت کے اعتبار سے بھی اور دین کی اشاعت اور پھیلانے کے اعتبار سے بھی. سب سے زیادہ استقامت بھی ان حضرات کی بہت زیادہ تھی، اپنے دین پر قائم رہتے تھے، استقامت کہتے رہے کہ اپنے دین پر قائم رہو. استقامت کا حکم اس لیے ہے کہ دنیا کو اللہ نے حالات کا گھر بنایا ہے، یہاں انسانوں پر حالات آتے ہیں، اچھے حالات بھی آتے ہیں، ناگوار حالات بھی آتے ہیں، بیماریاں بھی آتی ہیں، تندرستی بھی آتی ہے، گھر پہ موت میت بھی ہوتی ہے، تجارت میں نفع بھی ہوتا ہے، تجارت میں نقصان بھی ہوتا ہے، حالات آتے ہیں. ہاں تو حالات میں کیا کریں، کیا حالات میں حالات کے حساب سے چلیں؟ حالات میں حکم کے حساب سے چلے، اس کو استقامت کہتے ہیں. ہاں یہ ضروری ہے کہ حالات میں پوچھ کر کے چلے، کیا کریں، پوچھ کر کے چلے کہ میرا یہ حال ہو گیا ہے، اب میں کیا کروں. جیسے ڈاکٹر سے پوچھتے ہیں، علاج ہو رہا ہے، پھر کچھ حال پیدا ہو گیا تو پھر ہم نے دوبارہ اچھے سے پوچھ کہ اب یہ ہو رہا ہے، اب کیا کریں. کہ حال آ گئے تو اب پوچھ کر کے چلو، مان کر کے چلو، پوچھو بھی اور مانو بھی، یہ طریقہ ہے. حالات پھر دین نہیں چھوڑا جائے گا، اطاعت اور تابع داری اللہ رسول کی ہر وقت ہے، اطاعت ہر وقت ہے، ہر حال میں ہے. صحابہ کرام یہ فرماتے تھے کہ ہم نے اللہ کے رسول کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر قول قرار کیا کہ آپ کی سنیں گے، آپ کی مانیں گے، ٹھیک ہے، قول قرار کیا آپ نے، بیعت کی سنیں گے مانیں گے. یہ کس حال میں مانیں گے؟ کہ اللہ غریب بناوے تو بھی مانیں گے، اللہ مالدار بناوے تو بھی مانیں گے. انہیں کہ غریبی میں تو مانا اور مالداری میں تو مشغول ہو گئے. ہاں یا مشغول ہوئے یا بہت نہیں ہے، ہم زندگی اونچی ہو گئی کہ نہیں، غریبی آ رہے تو بھی باپ کی بات مان رہی ہے، ایمانداری آ رہے تو بھی. دو باتیں، تیسری بات، جی چاہے گا تو بھی آپ کی بات مان رہی ہے، جی نہیں چاہے گا تو بھی مان. کسی کام کرنے کو جی چاہ رہا تھا اور وہی تیاری ہو گیا تو کوئی بوجھ نہیں ہے، کیونکہ جو چاہتے تھے وہی تیاری ہوا کہ بھائی تھوڑا یہ کرتا ہے، یہ تو حسن ہو گیا. اور یہ کہ جو طے ہوا اس کے لیے جی نہیں چاہ رہا ہے، طبیعت تیار نہیں ہے، تو یہ پھر نہیں مان لیے کہ نہیں ہمارا جی چاہے گا تو بھی مانیں گے، اور اس کام کے لیے ہمارا جی نہیں چاہ رہا تو بھی مانیں. پھر من شدے بدمت کر رہے، جی کی چاہت میں اور جی کی نہ چاہت میں ہم ہر حال میں مانیں گے. بات پانچویں بات، یہ پانچویں بات یہ ہے کہ وعدہ اثرت نالے، کہ ہم کو کوئی پوچھے تو بھی مانیں گے، اور ہم کو نہیں پوچھے تو بھی مانیں گے، ہم کو کوئی آگے کرے تو بھی مانیں گے، اور ہم کو آگے نہ کرے تو بھی مانیں گے. ہم کو نہیں پوچھا سب سے مشورہ دیں گے، ہم اسے ہم نے کرتے، یہ بات غلط ہے، یہ بات غلط ہے. ہمارے اردو میں کیا ہے کہ مجھ پوچھ کچھ نہیں، پوچھئے اور پوچھئے تو مجھے پوچھ کر چلو، نہ مجھ نہ پوچھ.
یعنی ہماری کوئی حیثیت ہے ان کا اللہ کے حکم کے لیے ہے, نبی کے طریقے لیے ہے, کوئی پوچھے تو بھی ہم کام کریں گے, کوئی نہ پوچھے تو بھی کام کریں گے. کیوں؟ کہ اصل تو اللہ کام رہا ہے. اصل کیا ہے؟ اصل تو اللہ کا حکم ہے. نہیں پوچھا انہوں نے تو وہ ان کی کمی ہے, وہ ان کا قصور ہے کہ انہوں نے نہیں پوچھا. تاکہ مجھے تو اللہ کے اندر پر اپنی زندگی لگا دی ہے. وہ کرو جس کا تمہیں حکم دیا گیا ہے. صحابہ کرام کی اطاعت و تابع داری کا یہ معیار تھا. یہ نہیں پوچھا تو بات نہیں, لیکن ہم کام کو کہ کام کو نہیں چھوڑ سکتے. ہم کو آگے نہیں بڑھایا, ہم کو آگے نہیں بڑھایا, یہ نہیں بڑھایا ہوا, ہمارا خیال نہیں کیا, یہ نہیں کیا ہوا, لیکن ہم کام ہم آرام سے کام کریں گے. یہ وفاداری کی بات ہے. اس کی ہاں کہ اللہ کے ساتھ وفاداری, صادقین کے معنی یہ ہوگا, ایک تو صادقین معنی سچائی اور میں ہے, اور ایک صادقین کے معنی ہے کہ وفادار ہے, کہ ہم ہر حال میں اللہ کے دین کی, اللہ کے کام کی وفاداری کے ساتھ رہیں. کوئی ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے جس کو نہیں دیکھ رہا ہے. مسئلہ اللہ تعالیٰ سے ہے, مسئلہ آخرت سے ہے. اس نے کہا کہ سچے اور سچوں کے ساتھ رہو, کس سے ساتھ رہو؟ سچوں کے ساتھ رہو. یہ سچائی میں اخلاص بھی ہے, سچائی کے معنی میں وفاداری بھی ہے, سچائی کے معنی میں پابندی بھی ہے, سب کچھ ہے. ایک مہم جامع کلمہ ہے کہ سچوں کے ساتھ رہو. تو سچے یہ لوگ ہیں وہاں دیر کرتے ہیں, اور قربانی دینے والے حضرات یہ سچے ہیں کہ ان کے ساتھ رہو, کہ انہوں نے کام کو کام بنا کر کے کیا ہے, اور اطاعت کو ہر حال میں ضروری سمجھا. اطاعت جو ہوتی ہے وہ ہدایت کا دروازہ ہوتی ہے. ہدایت کس کو ملتی ہے؟ ہدایت اطاعت کرنے والے کو ملتی ہے. وَإِن تُطِعُوا وَتَهْتَدُوا, اگر اطاعت پر رہو گے تو ہدایت پاؤ گے. اطاعت پر ہی نہیں ہے کہ وہ ہدایت پہ نہیں ہو سکتی. یہ معیار ہے. اسے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں یہ بات کہ ہم نے اطاعت پر حضور کے ہاتھ میں بیعت کی, کہ کب تک کے لیے؟ کہ موت تک. بایا میں رسول اللہ علیہ موت, کہ موت تک آپ کی بات ماننی ماننی, کام کرتے کرتے مر جائیں. اطاعت, تمام نبیوں کی بعثت کا مقصد جو ہے وہ اطاعت کو زندہ کرنا ہے. نبیوں کی بعثت کیوں ہوئی ہے؟ وہ دعوت کیوں دے رہے ہیں؟ وہ تعلیم کیوں کر رہے ہیں؟ تاکہ لوگوں میں اللہ کی اطاعت ہو. ایمان لا کر دین سیکھ کر کیا کرنا ہے؟ اطاعت کرنی ہے. اطاعت کا بدل ہے. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله, ہم نے جب کبھی رسول بھیجا ہے تو اس لیے رسول بھیجا گیا ہے کہ وہ اللہ کے بندوں میں اللہ کے فرمانے سے اللہ کے اطاعت کو زندہ کرے. اللہ کا حق ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے, جان سے, مان سے, جذبات سے, ہر رات ہر رات سے. یہ اطاعت اصل ہے. یہ صحابہ رضی اللہ عنہ کی زندگی میں جو دین تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے اللہ کی اطاعت کو پوری طرح سے, یہاں تک کہ اللہ ان سے راضی ہو گئے. اطاعت کے درجے دیے, اللہ کو اللہ کی اطاعت کا درجہ دیا, رسول کے رسول کی اطاعت کا درجہ دیا, ذمہ دار کی اطاعت کو ذمہ دار کا درجہ دیا. اصل یہ ہے کہ اللہ اور رسول کی بات پر جان سے, مان سے, جذبات سے اطاعت کی. جتنی اطاعت اتنی ہدایت. یہ ہدایت کا صحیح راستہ یہی ہے کہ اپنے اپنے زندگیوں کو اطاعت کرو. اطاعت میں جذبات کی بھی قربانی ہوگی, اطاعت میں خواہشات کی قربانی ہوگی, اطاعت میں طریقوں کی پابندی ہوگی. دین میں یہ ہے. دوسری تحریکوں میں جذبات کو ابھارا جاتا ہے تاکہ ان سے منمانی کا پائی جائے,
تین میں کہ تین میں جذبات کو اعداد کے لیے دبایا جائے یہ جذبہ دباؤ اور بات مانو. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے مشرکین سے صلح کر رہے تھے تو صحابہ کو وہ بات سمجھ نہیں آئی. وہ شرطیں لگا رہے ہیں اور حضور ہم نے شرطیں منظور کر رہے ہیں اور وہ حضور کی شرطیں منظور نہیں کر رہے ہیں. حضور کی شرطیں وہ منظور نہیں کرتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شرطیں منظور تو صحابہ صاحب ہیں, ان کے دل میں ایمان ہے. عمر کو بڑا شکا ہوا, وہ پوچھے جلد ہو جاتا کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ کیوں نہیں ہم حق پر؟ کیا آپ اللہ کے سچے نہیں ہیں؟ سچے نبی آپ نہیں ہیں؟ کیوں نہیں سچے نبی ہوں؟ پھر ہم اپنی کمزوری اس کے سامنے کیوں بتا رہے؟ آپ نے فرمایا بندے میں اللہ کا نبی ہوں, مطلب کیا رہے تو جذبے دے دو ان سے لڑیں گے. یہ کیا کریں گے؟ یہ کیا کر دیں گے؟ وہ آپ سے اپنی من مانا ان سے لڑیں گے, یہ نہیں مان لیں گے ہم ان کی مان لیں گے. تو جذبات کو دبا دیا گیا, وہ چولہے ہو گئے اور اللہ نے چولہے کا دینا دل کی پہننا کا پہنا والے کا بہت ہو گیا. ہم نے آپ کو بڑی پتہ دی اور بظاہر پتے کی کوئی صورت نہیں تھی, کیونکہ ان کی مانی ہے اور ان کی مان کر کے بغیر عمرہ کیے ہوئے واپس جا رہے ہیں. عمرہ نہیں کرنے دیا ان لوگوں نے, واپس جائیے اور اگلے سال قضا کرنا اور بغیر ہتھیار کے آنا اور تین دن رہنا, تین دن کا ویزا. ہاں تین دن کا ویزا ہے, تین دن ہے, یہ سب منظور کیا. اچھا آیت اتر رہی ہے کہ ہم نے پتے دی تو لوگ پوچھ رہے ہیں صحابہ کہ اب آپ فتو کھا جائے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ یہ پتے ہیں کہ ای واللہ جو میں خدا کی پسند کے پتے ہیں. تمہارے جذبات کر رہے ہیں, تمہارا جوش کر رہا ہے, تمہیں کڑوا گھوم پینا مگر یہ پتے سنا نہیں پتے, یہی سلے پتے کا ذریعہ بنے تب سمجھ میں آیا. یہی سلے کی وجہ سے پتے ہوئے تو دوسری تحریکوں میں جذبات ابھارے جاتے ہیں لوگوں کے, ان کے جذبات سے کھیلا جاتا ہے. دین میں دین میں جذبے کو دبایا جائے گا, طریقے پر ڈالا جائے گا. طریقے کا دین معتبر ہے, جذبے کا دین معتبر نہیں. دین کون سا معتبر ہے؟ طریقے کا دین. رسول کو طریقوں بتانے کے لیے بھیجا جاتا ہے. رسول کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے؟ طریقے بتانا. کیا بتانا؟ اس کو سنتیں کہتے ہیں, رسول کی سنت, یعنی رسول کے بتانے والے طریقے. رسول انسانوں میں سے ہوتا ہے اور جو ایک عام انسان پر گزرتی ہے وہ نبی پر بھی گزرتی ہے. نبی بیمار ہوتا ہے, ایک عام آدمی بیمار ہوتا ہے. ہاں جو ایک عام انسان پر آتا ہے وہ نبی پر بھی آتا ہے, ان کے گھر میں بہت مجھے بھی ہوتی ہے. جی ہاں, لوگوں کو اپنے حالات میں, لوگوں کو حالات پیش آتے ہیں, ان حالات میں طریقے بتانے پڑتے ہیں. اس لیے رسول بھیجا جاتا ہے تاکہ ان کو ہر حال کے طریقے بتائیں. جب وہ طریقے پر رہیں گے تو ہر حال میں وہ کتاب پر ہدایت پر رہیں گے. اصل نعمت آدمی کو کھڑے ہو کے نماز پڑھنے کا حکم ہے. قوموا للہ قانتین, تابعدار ہو کر اللہ کے ساتھ کھڑے ہو تو قیام فرض ہے, کھڑا ہونا فرض ہے. بغیر کسی گزر کے اگر قیام چھوڑ دیا ہے تو نہیں ہوگی, لیکن قیام ہو نہیں پا رہا, بیماری ہے, اب کھڑا نہیں ہوا جاتا, اب کیا کریں؟
کیا رسول سے طریقہ پوچھنا پڑے گا؟ تو عمران ابن حسین اکثر بیمار رہتے تھے, وہ نماز کے طریقے پوچھتے رہتے تھے کہ مجھ سے کھڑا نہیں ہوا جاتا, تو آپ نے فرمایا بیٹھ کے پڑھو. اب قیام معاف ہو گیا, یہ طریقہ آیا کہ نماز بیٹھ کے ہو سکتی ہے اگر قیام کی طاقت نہیں ہے, پھر ان کو جب قیام کی بھی طاقت نہیں ہے بیٹھا نہیں جاتا, یہ لیٹ کے پڑھ لو پیچھے سہارا دے کر رکو سیدھا اشارے سے کرو, ورنہ تو بیٹھ کے رکو سیدھے ہو جاتے ہیں. اسے نبی نماز کو بیٹھ کے پڑھتے ہیں, ان کو بھی کرتے سیدھا بھی کرتے ہیں, لیکن حالت ایسی ہو گئی ہے تو جب رکو سیدھے کا اشارہ کافی ہے رکو سیدھا معاف ہو گیا. یہ سب طریقے ہوتے ہیں. رسول کی بہتری کی یہ حکمت ہے کہ لوگوں میں مختلف حالات پیدا ہوں گے, تو حالات کا طریقہ بتا رہا ہے کہ اب یہ کر لو اب یہ کر لو اب یہ کر لو. سمجھ میں بات کہ اللہ کا حکم نبی کا طریقہ تو یہ کہ حالات پیدا ہوں گے. حضرت علی کی کڑھائی ٹوٹ گئی, کڑھائی میں سے ہاتھ ٹوٹ گیا, تو وہ آئے یا رسول اللہ میرا تو ہاتھ ٹوٹ گیا. آپ نے فرمایا کہ ہڈی جوڑ کو پٹا باندھ لو اور وضو کے وقت پر مشا کر لو. یہ نیا طریقہ آیا, ورنہ تو ہاتھ دھونا فرض ہے کوہنی تک, اب یہ دھو نہیں سکتے پٹے کی وجہ سے, وہ گھڑی گھڑی پٹا کھولے تو پھر ہڈی کا پھوڑے گا. ہاں یہ علاج کے خلاف ہے کہ گھڑی گھڑی پٹا کھولے, اور شریعت میں کوئی دشواری نہیں ہے بندوں کے لیے. اللہ کہتے ہیں میرے دین میں کوئی دشواری نہیں رکھی ہے, تو دشواری جب ختم ہوگی جب طریقہ معلوم ہوگا, نہیں تو دشواری بھی پڑے گا. ہم دین کے طریقے نہیں جانتے تو ہم دین کو مشکل سمجھ رہے ہیں. آپ نے ان کو یہ فرمایا کہ پٹا باندھ لو اور وضو کے وقت میں مشا کر لو. تو رسول بھیجے گئے ہیں طریقوں پر بتانے کے لیے, اور ان طریقوں میں آسانیاں ہیں. کیا ہے؟ ہاں, اس لیے رسول علم کے ساتھ آتا ہے. رسول والا علم لو تو رسول کے پاس کون سا علم ہوتا ہے کہ طریقوں کا علم ہوتا ہے. اصل حکم تو اللہ کے پاس سے آئے گا کہ نماز قائم کرو, یہ تو اللہ کے پاس سے آیا ہوتی مسلح آسمان سے, لیکن نماز کیسے قائم کی جاتی, نماز قائم کرنے کا کیا طریقہ ہوتا ہے وہ نبی بتا رہے ہیں. رکو ایسا ہوگا, سجدہ ایسا ہوگا, سفر کی نماز ایسی ہوگی, گھر کی نماز ایسی ہوگی, جنازے کی ایسی ہوگی, عید کی ایسی ہوگی, بارش کی ایسی ہوگی, سب طریقے. یہ سب طریقوں پر چلنا اس کا نام کتاب, اس کا نام, اس کا نام کتاب. اس لیے اللہ تعالیٰ کے دین پر چلنے کے لیے ایمان والوں کو ایمان کے ساتھ کتاب کا حکم ہے کہ وہ اللہ کے کاموں کو اطاعت کے ساتھ کرے, اطاعت کو نہ چھوڑے, نبی کے طریقے کو نہ چھوڑے, اپنی بات نہ چلا, غلط بات دین میں نہ لگا, دوسری بات نئی بات دین میں نہیں لگا. نبی کا طریقہ ہے وہی دین ہے. اس لیے میرے دوستوں دین کی محنت اس لیے کرائی جاتی ہے کہ انسانوں کے نفوس میں اور انسانوں کی ذاتوں میں انتیاد اور تابے داری آئے. جب محنت ہوگی مجاہدہ ہوگا تو تابے داری آئے, محنت مجاہدہ چھوٹ جائے گا تو اطاعت اور تابے داری مشکل ہو جائے گی, خواہشات کی پیروی ہوگی. اس لیے نبی کے ہاں دین بھی ہے, دین کی محنت بھی ہے, دین بھی ہے, پورا دین آیا ہے, پورے دین پر چلنے کے لیے محنت بھی. نبی کی زندگی میں سفر ہے, حضر ہے, ہجرت ہے, نصرت ہے, قربانی ہے, یہ اس کے بغیر کام نہیں بنے گا. پورا دین زندگی میں آئے اور ہر حال کا دین زندگی میں آئے, اس لیے محنت لائفانی کے لیے ایمان یقین بنانے کی محنت, دعوت کے عنوان سے ایمان یقین بنانے کی محنت, اور دعوت یہ دعوت ہر جگہ ہوگی ہر حال میں ہوگی. دعوت کا کام
اور اطاعت سے ہوگا. کیسے ہوگا؟ اطاعت سے ہوگا, مشورے سے ہوگا. یہ دعوت کا کام کیسے ہوگا, محنت کا کام کیسے ہوگا؟ یہ آپس کے مشوروں سے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے مشورہ کرتے, پوچھتے تھے ماں جا تراؤن, ماں جا تراؤن, بولو کیا رائے ہے, بولو کیا رائے ہے, مجھے رائے لے دیتے. رائے نہیں لی ہے تو کیا حضرت فرماتے تھے کہ رائے نہیں لے سکتے تو عمل کیا کراؤ گے؟ ان سے رائے لو, رائے لو. تو صحابہ رائے دیتے تھے اور آزادی سے رائے دیتے تھے, پوری آزادی سے ہم اسے قبول کرنا تھا. ایسا بنا رکھا تھا یہ نہیں کہ بھائی صاحب حضرت ہیں اور بہت بزرگ ہیں ان کے سامنے کچھ نہیں بولنا چاہیے, کہہ سکتے کیوں؟ اس میں حقوق مر جاتے ہیں, اس میں حقوق مر جاتے ہیں. حجاب جیسے آپ نے اپنے ساتھیوں کو ایسا بنایا کہ وہ آزادی سے اپنی رائے دے سکتے ہیں. جیسے پوچھتے تھے صاحب یہ اللہ آپ نے جو فرمایا تو اللہ کا حکم آیا ہے یا آپ کی رائے ہے؟ یہ بولتا تو پھر یہ پتا کہ اللہ کو ہم نے کیا ملنا پسند کرنا آگے بولے وہ یہ کہہ کہ نہیں یہ تو میری رائے ہے تو عرض کرتے ہیں کہ ہماری بھی رائے ہے. یہ رائے ہے کیوں؟ یہ رائے بھی دیں گے, یہ عمل بھی کریں گے. عمل کے لیے تو رائے دے رہے ہیں, اس لیے ان کی رائے کی قیمت ہوتی. لوگ آپ مجھے رائے لیتے, جس کو سنت بنایا. کیا بنایا؟ جس کو سنت بنایا کہ آپس میں رائے لو, رائے سے کام کرو, مشورے سے کام. آزادی کا اگر موجود کرنے سے پوچھا یا رسول اللہ مسائل آپ کی زندگی میں رہیں گے تب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, آپ موجود ہیں. جو تو مسائل پیش آئیں گے آپ سے پوچھیں گے وہی دیا دیجیے, لیکن آپ کے بعد آپ کی بات میں مسائل بہت ہوتے جائیں گے تو کیا کریں گے؟ اگر مسائل کا حل قرآن شریف بھی مل جاتا ہے تو قرآن شریف سے لے لیں گے, آپ کی سنتوں سے مل جائے تو سنتوں سے لیں گے. لیکن خدا نہ کرتا مسئلے کا حل نہ قرآن پاک میں نظر آیا, نہ آپ کی سنتوں میں نظر آیا اس مسئلے کا حل, تو اس مسئلے کا حل کیسے کریں؟ تو آپ نے فرمایا کہ نیک بندوں کو جمع کرو اور ان سے رائے لے کر کام کرو. سنا تو وہ یہی کرتے پھر مسئلہ پیش آیا کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے, قرآن مشورے کی ضرورت نہیں ہے, قرآن میں موجود ہے, سنت میں موجود ہے, پھر کوئی مشورہ نہیں. جس زمانے میں تعاون پھیلا تھا حضور عمر کے زمانے میں تعاون پھیلا بیماری کے اندر بہت سابق ہے حضور, تو وہاں جانے کے لیے اس جگہ پہ جانا نہیں کیونکہ تقاضا پیش آیا. یہ مسئلہ ہے کہ وہاں تو تعاون پھیلا ہے تو وہاں جایا جا رہے ہیں نہیں جایا جا رہے ہیں بیماری کے لیے, تو مسئلہ کھڑا ہوا. بات لوگوں کے رائے کہ جانا چاہیے, جو گناہ کو جاتا ہے بیماری دیکھی وقت میں بیمار پڑے گا جی. بات لوگوں کے لیے احتیاط کرنی چاہیے, جب آپ بابا کہنے گے تک پوچھا, تو مہاجرے سے پوچھا, انصار سے پوچھا, لوگوں نے حل کے لگا. اتنے عبد الرحمان جواب آئے وہ کہتے نہیں تھے, جواب آئے کیا مسئلہ ہے, یہ مسئلہ ہے کہ وہاں جانا چاہیے نہیں جانا ہے, بابا کے بابا کہ بہت شکت ہوگا. تو حضرت عبد الرحمان نے فرمایا کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے کہ ایسی بابا کی جگہ ہے تو وہاں کوئی نہ جائے اور جو بابا میں ہے وہ وہاں سے باہر نہ آئے. یہ طریقہ ہے اللہ کے اطاعت کے لیے صحیح محنت اور صحیح مشورہ, کہ صحیح محنت کرو اور صحیح مشورہ کرو. مسئلہ
مسئلہ پیش آئے کہ اس کو بن میں مشورہ سے محنت نہیں چھوٹے گی, محنت تو رہے گی, جو تقاضے آئے وہ پورے ہوں گے. اللہ تعالیٰ مشوروں کی برکت سے اس مسئلے کو حل کرے گا. جب مشورے کا کیا مزاج ہے کہ مشورہ جو ہوگا وہ امانت داری سے ہوگا. کسے ہوگا؟ ہاں, مشورے کا کیا مزاج ہے کہ مشورہ امانت داری سے ہوگا. مستشار ہو کا من جسے مشورہ دیا جائے وہ امانت دار ہوگا. کیا ہے امانت دار؟ اس کی کوئی غلط نہ ہو, اس کی کوئی ضد نہ ہو, اس کا کوئی تقاضا نہ ہو, وہ اللہ کے دین کے کام کو اللہ کا دین سمجھ کر بھائی. ایک بات یہ امانت داری. دوسری بات کہ اپنی رائے پر کوئی اصرار نہ کرے. کیا لگا رہے؟ ہاں, اپنی رائے پر کوئی اصرار نہ کرے. دوسرے کی رائے نہ ہو تو اس کو رد نہ کرے. اصرار کرنا یا ضد کرنا کہ یہ گمراہی لانے کا ذریعہ ہے. حضرت نوح علیہ السلام کے قوم میں دو خرابیاں. اللہ سے جب نوح علیہ السلام نے بد دعا کی اور شکایت کی میری قوم, تو یہ دو باتیں ان کی بیان کی. ایک بات یہ بیان کی کہ میری قوم کے اندر یہ بیماری ہے کہ وہ اپنی بات پر اڑتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ اپنی بات پر اڑتے ہیں, اپنی بات چھوڑتے ہی نہیں. اور اس کے مقابلے میں جو حق بات ہوتی ہے اس کے سامنے اکڑتے ہیں. یہ دو بیماری کہ حق کے مقابلے میں اکڑتے ہیں اور اپنی بات پر اڑتے ہیں. وہ اصل رو وسطم کرو استقبار, یہ دو بیماری ان کے اندر ہیں, اس لیے وہ گمراہ ہو گئے ہیں. تو طریقہ یہ ہے کہ کوئی بات حق آئی کہ ہم اپنی بات چھوڑ دیں گے, اس پر آپ کو حق سے حق کے مقابلے میں اکڑنا نہیں ہوتا. کبرہ اسی کو کہتے ہیں کہ حق کے مقابلے میں اکڑے, اپنی حیثیت بناوے, یہ کبرہ ہے. کبرہ جب ہوگا تو بات قبول نہیں ہوگی. آدمی کے بنا میں تکبر بڑا ہی آتی ہے, شیطان میں تکبر آیا. اللہ تعالیٰ نے براہ راست کہا کہ سیدھا کرو, اور کوئی واسطہ نہیں تھا, تو اس نے انکار کر دیا کہ میں نہیں کرتا. یہ بات کہ میں نہیں کرتا, مجھ سے سیدھا نہیں ہو سکتا. آپ قرآن شریف کی عبارت پڑھیں گے آدمی جاننے والے, تو دیکھیں گے کہ اس نے کس قدر سیدھا دلیری سے جواب دیا. بتا یہ مجھ سے یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اس انسان کو سیدھا کروں جو مٹی سے بنا ہے. یہ اکڑ کہنا ہے حق کے مقابلے میں اور امر کے مقابلے میں اکڑ. تو آدمی کے اندر کی اکڑ, آدمی کے اندر کی بڑائی, یہ اس کو ہر خیر سے محروم کرتی ہے. یہ اپنے آپ کو بڑا سکتا کیونکہ اکڑ کے بعد سرکشی ضروری ہے. اکڑ کے بعد سرکشی ہوگی, بس تک کرو تکبر کیا ہے اور اکڑ میں آ گئے. اس لیے یہ صفت اللہ کو پسند ہے کہ بڑائی تو صرف اللہ کے لیے, اور کسی کے لیے بڑائی نہیں. بڑا کون ہے؟ بڑائی صرف اللہ کے لیے, باقی یہ باقی سب مخلوق ہے, باقی سب بندے ہیں, بنے مانتے ہیں. اس لیے کہتے کوئی اپنی بات پر آڑے نہیں. اپنے پاس سامنے آئے تو اکڑ کر کے اسے رد نہ کرے, بلکہ آپ کے سامنے جھک جائے. اس کو ان کی عادت دعوے داری کہتے ہیں کہ آپ کے سامنے جھک گیا آپ ہے آگے بولے. یہ صحابہ کرام کا طریقہ تھا کہ کوئی بات آپ کسی نے کہہ دی آگے بولے. حضرت عمر کی خاص صفت یہ تھی, خاص صفت کہ کتنے ہی گرم ہوئے ہیں, کتنے غصے ہوئے ہیں, اور کسی نے قرآن نہیں کرایا پڑھ کر کے اللہ تعالیٰ تو یہ کہتے ہیں کہ بب اسی بگ وہ ڈھیر ہو جاتے تھے. بالکل کچھ نہیں اللہ نے کہا. انہیں لوگوں نے یہ سیکھا تھا کہ جب یہ گرم ہو جانا تو تم کو کوئی آیت سنائی ہے کہ اللہ کے حکم کے سامنے, اللہ کے آیتوں کے سامنے بگو ڈھیر ہو جائے. اللہ بگ بات کہتا ہے
ایک دفعہ حکم دیا کہ مہر میں زیادتی نہ کیا کرو عورتوں کے مہر میں. ایک عورت کھڑی ہوئی کیا ہم یہ کہہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ اگر عورت کو مہر میں ڈھیر بھی دیا ہے تو واپس مت لو. تو ڈھیر دینے کی بات ہو رہی ہے اور آگے کہہ رہے ہیں کہ عورت زیادہ سمجھی ہے, یہ کہ عورت زیادہ سمجھی ہے. یہ کہا کہ عورت زیادہ سمجھی ہے, یعنی میں مارا تو میں نے بھی سمجھا عورت زیادہ سمجھا. اب بات ضرور اتنے موجود کہتے تھے کہ یہ دلوں کے پاس ہے, جیسے ہے دل کے پاس یہ بات نہ پائی آپ کے لیے تو ہو گئی, آپ کے لیے تو ہم نہیں کہ ہم کو قبول کرنا ہے, آپ کے پیچھے قربانی دینی ہے, ہم کو آگے بڑھانا ہے. تو یہ صحابہ کرام کی میرے ضرور سیرت ہے کہ ان کے آپسی کام ان کے مشوروں سے ہوتے ہیں, اقدام اور تابع داری سے ہوتے ہیں, قربانی سے ہوتے ہیں. کہ ترقی کے اسباب یہی ہیں, ترقی کے کیا اسباب ہیں, کہ ترقی کے اسباب یہ ہیں کہ عمل کو پابندی سے مسلسل کرو. ایک ترقی کا سبب کہ جو بھی عمل کرو اس کو کیسے کرو, یہ ترقی کے ساتھ یعنی مسلسل, چاہے وہ تھوڑا ہی ہو لیکن اس کو مسلسل کرتے چلے جاؤ, اس کو استقامت کہتے ہیں. تھوڑا ہی عمل ہے لیکن مسلسل کیا, جب یہ شروع کیا ہے چھوڑا ہی نہیں ہے. صحابہ کی صفا کو میری باتیں ملی, جب سے شروع کیا عبداللہ عبدالرحمٰن ابن عمر کے بارے میں, عبداللہ ابن عمر کے بارے میں ایک عمر کے عبداللہ بہت اچھے آدمی ہیں, اگر رات کا قیام کر لیتے یہ راتوں کے تحج بس جب یہ بات سنی کہ پھر رات کو بہت دور ہو دیتے کہ وہ سر رات کے قیام کا اشارہ کیا چار عمر سے. ترقی کے اسباب میں سے یہ ہے کہ کام کرنے والے اپنے عمل کی پابندی کریں, چاہے وہ تھوڑا ہی ہو کہ تھوڑا زیادہ ہو جاتا ہے, جن راستے کھل جاتے ہیں آگے. تو ایک تو اپنے آپ کو عمل کا پابند کریں, دوسرا اطاعت کے ساتھ چلے ہر کام میں, دیکھے اللہ رسول کا کیا حکم ہے, کیا اطاعت ہے, کیا طریقہ ہے. منمانی کوئی نہ کرے, رواجی بات کوئی نہ چلا لے, ہاں جو صحیح بات ہے اس کے حساب سے. تیسری بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو وضو کا پابند کریں کہ جو بھی کام ہمارا ہو وہ ہمارے اصولوں سے ہو, اصولوں کا مذاکرہ کریں. کیا کریں؟ اصولوں کا مذاکرہ کریں, بھائی ہمارے یہاں یہ کام کا یہ اصول ہے, یہ طریقہ ہے, دونوں کے انداز سے مذاکرہ تاکہ کسی پر ضرورت نہ پڑے. ویسے بھائی کسی سے بے وصول بھی ہو جاتی ہے تو بے وصولی کرنے والے کو ٹوکا نہ جائے. بس وقت ٹوکا نہ جاؤ کہ تم نے سے کیا, بے وصولی پر ٹوکا نہ جائے بلکہ کیا کریں کہ اس وقت تو صبر کرے, ان سے کہ ٹوکو گے تو وہ جواب دے گا اپنی طرف سے کہ میں نے بھائی اسے کیا ہے, وہ قبول نہیں ہوگی بات. اس وقت اس کے اندر دفاع کرنے کی وہ ہے, یہ قصور ثابت کرنے کا جذبہ ہے تو اس وقت نہ کرے گا, اس وقت دیکھ لے پھر کہ پھر مناسب وقت میں اس کا مذاکرہ کہ ہمارا ہمت ایسا ہونا چاہیے. دھماکوں میں بھی یہ پہلے دھماکوں میں یہ باتیں بتائی جاتی ہیں کہ اپنے ساتھیوں سے بھی وصول ہو گئی تو کہہ دیں کہ بغیر مجھے مسجد میں سے چلا گیا بازار میں کتنے ٹوکے کہ کیوں گئے تھے کام کب تو کتنے ایسے. دوسرے وقت میں مذاکرہ کریں کہ ہمیں 24 گھنٹے کیسے گزارتے ہیں اور اس کا کیا نفع ہے, اس کے نہ ہونے کا کیا نقصان ہے. مذاکرے کہتے ہیں کہ اصولوں کا مذاکرہ کرو ترغیب کے ساتھ, تاکہ اصولوں پر چلنے کی طاقت پیدا ہو, اس لیے کہ کام کی حفاظت اور اپنی تربیت یہ دونوں اصولوں پر موقوف ہیں. کام کی ترقی کہ وہ اصولوں سے ہوگی اور اپنی
کی تربیت، یہ بھی اصول اصول، بے اصولی سے کوئی تربیت نہیں ہوتی. آدمی بے اصولی میں چل جائے تو 100 سال لگائے گا پھر ویسے کوئی دے دیں گے الکوہل ٹکا جائے گا. اصولوں کی پابندی، جو اصولوں کی پابندی دو طرف کی ہوتی ہے، ایک تو کام میں اصولوں کے وجہ سے طلبیں ہوگی اور اپنی تربیت ہوگی کہ آدمی اپنی من چاہیے سے اصولوں پر چلنے کی وجہ سے نکل جائے گا، من چاہے پر نہیں رہے گا اصول پر رہے گا. لیکن اصول یا اصول کا مدعا کرتا. دوسرا کہ دوسرا طریقہ اصولوں پر لانے کا یہ ہے کہ ہر آدمی اپنے آپ کو اصول کا پابند کرے اور اجازت آسانی دوسرے کے لیے چھوڑ دے، رعایت دوسرے کے لیے چھوڑے، اپنے آپ کو پابند کرے ہر آدمی کہ میں تو اصولوں کی پابندی کروں گا، یہ نیا ہے اس کے لیے تھوڑی رعایت کر دی، اس کے لیے تھوڑی سہولت کر دی. تو رعایت اور سہولت دوسروں کے لیے چھوڑے اور اپنے آپ کو اپنے لیے رعایت اور سہولت نہ رکھے، ہر آدمی یہ کرے. یہ نبوت والا طریقہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے اپنی نماز تو وہ لمبی ورا آنے والی، لوگوں کو پڑھاتے تھے تو ہلکی بتی نے بندے دور عشر کی نماز میں یہ پڑھتے تھے اور غلط میں بچے کے رونے کی آواز سنتا ہوں تو اپنی نماز کو ہلکی کرتا ہے، اسی بار نماز پہ کھڑی ہوگی، اس زمانے میں عورتیں نماز پڑھتے تھے تو ہلکی کرتا. یہ اصول کہ عزیمت اپنے لیے، سہولت دوسرے کے لیے. اسے کیا ہوگا کہ اس کو اصولوں پر چلنے کی طاقت آئے. ہر آدمی جب مجھے سہولت پر نہیں چلنا ہے، مجھے تو اصول پر لینا ہے، لیکن سہولت دوسرے کے لیے کوئی اندراج نہ کرے کسی. تو یہ چیزیں جو ہیں زندگیوں میں اصول لانے کے طریقے کہ مذاکرے کرو، اس کی ترغیب دو، یہ ترغیب دو. ہمارے یہاں ترغیب ہے، تنقید نہیں ہے کسی پر کہ ترغیب دو، فائدہ بتاؤ، نقصان سمجھاؤ. تو پھر یہ آدمی نے عمل کرنے کی صلاحیت کا ہو. تیسرے میں نے دوستوں یہ کام جو ہے وہ اللہ کی امانت ہے، سچی بات ہے، ہمارا اپنا نہیں ہے، یہ اپنا نہیں ہے. نبوت کا کام کہ نبوت خود امانت ہوتی ہے اللہ کی، کہ اللہ کی طرف سے نبی دیا بھیجا جاتا ہے، ان کو چیزیں دی جاتی ہیں. تو پورا کا پورا دین امانت ہے، اس لیے اس کو امانت داری کے ساتھ ہی چلانا ہے. وضو بھی امانت ہے، حدیثوں میں نماز بھی امانت ہے کہ وضو امانت ہے، پورا پورا کرو، ایک بار بھی دھوکا نہیں لینا چاہیے. تو وضو امانت، نماز امانت، دین کی ہر چیز امانت، پھر حیات اور مال یہ بھی امانت. ہر انسان کے پاس ان کی حیات ہے وہ اللہ کی امانت ہے، مال ہے وہ امانت ہے. دین کا سارا نظام امانت داری پر، اپنا نہیں ہے، جیسا حکم ہوگا جیسا طریقہ ہوگا وہ کریں گے. مسائل پیش آئیں گے تو مسائل پیش آئیں گے تو سوچیں گے، فکر کریں گے، مشورہ کریں گے تاکہ کوئی راستہ نکالا جائے، اور اللہ تعالیٰ راستہ نکالے گا. یہ تو جنگلات والے سوچیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی راستہ نکال دے گا آپس کے صلاح مشورے سے. محنت مشورہ یہ دونوں کام کی ترقی کے لیے اور کام کی حفاظت کے لیے ضروری ہے. محنت بھی ہونی چاہیے، مشورے بھی ہونی چاہیے. محنت ہوگی تو کام ترقی کرے گا، مسائل پہ جائیں گے تو مشورے حل ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت یہ سننا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے بھی نصیب کرے، آپ کو بھی نصیب کرے.